کہتے ہیں کہ پاکستان کے شہر کوئٹہ کے قریب گاؤں میں ایک کلین شیو نوجوان کی لاش ملی. کوئی وارث نہ ہونے کی وجہ سے لوگوں نے مل جل کر خود ہی اسے دفنا دیا. اتنے میں مرحوم کے وہ رسا ڈھونڈتے ہوئے وہاں پہنچے. انہوں نے لوگوں کے سامنے خواہش کا اظہار کیا کہ ہم اپنے اس عزیز کی قبر اپنے گاؤں میں بنانا چاہتے ہیں. چنانچہ قبر سے مٹی ہٹانا شروع کر دی گئی. جب چہرے کی طرف سے پتھر کی سل ہٹائی گئی تو یہ دیکھ کر لوگوں کی چیخیں نکل گئی کہ ابھی جس نوجوان کو دفن کیا گیا تھا اس کے چہرے پر کالی داڑھی بنی ہوئی ہے, اور وہ داڑھی کالے بالوں کی نہیں بلکہ کالے بچھوؤں کی ہے. یہ خوفناک منظر دیکھ کر لوگ توبہ و استغفار کرنے لگے اور جو تو قبر بن کر کے خوف زدہ واپس لوٹ گئے. اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں, مرد کے لیے داڑھی رکھنا واجب ہے. کیا پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کو آپ نہیں سجائیں گے؟ یاد رہے یہ وہ سنت ہے جو قبر میں بھی ہمارے ساتھ جائے گی. تماشا نہیں.